أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگو دوستو ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں آج ہم آپ کے لئے لے کر حاضر ہوئے ہیں سورہ اخلاص کی فضیلت سورہ اخلاص کی فضیلت کو شبدوں میں بیان کرنا ناممکن ہے اخلاص کا مطلب ہے خالص اور اس صورت میں اللہ کیا ہے اور کیا نہیں یہ بیان کیا گیا ہے جو بھی شخص سورہ اخلاص پڑھتا ہے اللہ اس شخص سے محبت کرتا ہے اور اسے ہر طرح سے نوازتا ہے اس صورت میں اللہ کی نشانیاں اور خوبیاں بیان کی گئی ہیں اللہ کیسا ہے اس کائنات کے ایجاد ہونے سے پہلے یہاں صرف اللہ تھا اور اس کائنات کو پوری ختم ہونے کے بعد بھی اللہ ہی رہے گا اور کچھ نہیں اور جو بھی شخص اس صورت کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتے ہیں آپ اس صورت کو کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے اوپر رحمت اور کرم کرے تو آپ اس صورت کو روزانہ ضرور پڑھیں اللہ کی محبت کے حقدار بنیں ایک بار سورہ اخلاص پڑھنے کا ثواب اتنا ہے کہ جتنا آپ نے ایک تہائی قرآن شریف کو پڑھ لیا ہو اس لیے ہر شخص کو اس صورت کی توحید کو سمجھنا چاہیے جس نے بھی سورہ اخلاص پڑھی اس کے لیے جنت واجب ہو گئی تو میرے محترم بزرگو دوستو میں آپ کو ایک بار سورہ اخلاص پڑھ کر بتا دیتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد تو میرے محترم بزرگو دوستو جس بھی شخص کو بہت ڈراؤنے خواب آتے ہوں یا پھر کسی بھی طرح کا کوئی ڈر ستاتا ہو تو اس کو سورہ اخلاص پڑھنی چاہیے سورہ اخلاص کو پڑھنے سے ہر قسم کا ڈر ختم کیا جا سکتا ہے اس کے لیے آپ تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں اور بائیں طرف تین بار تھوک دیں ایسا کرنے سے آپ کا ڈر بالکل ختم ہو جائے گا سورہ اخلاص پڑھنے والے کو اللہ جنت میں گھر دیتا ہے اور اس کی ہر دعا قبول کرتا ہے سورہ اخلاص کی اتنی فضیلت ہے کہ ہر کسی کے لیے اس کو پڑھنا لازمی ہے کیونکہ اس کائنات میں بھی آپ کو خوشی ملے گی اور جنت میں بھی تو میرے محترم بزرگو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ گھر والوں کے ساتھ جس سے کہ وہ بھی سورہ اخلاص کی فضیلت جان سکیں اور سورہ اخلاص پڑھ کر ثواب اور اجر حاصل کر سکیں تو میرے محترم بزرگو دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لیٹسٹ اپڈیٹ پانے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کریں تو میرے محترم بزرگو دوستو اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں مجھے اجازت دیں السلام علیکم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین